बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे आप। पिछले 2 दिनों से हमारा जो मौजू चल रहा है 8वीं जमात की उर्दू किताब से, दरसी किताब से जो हम मौजू पढ़ रहे हैं वो है आजमाइश शरत है। और आज हम इस लेसन को मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे और इससे ही हम इसका जो पूरा खुलासा है, जो इस लेसन का पूरा खुलासा है, जो निचोड़ है, वो भी हम पढ़ेंगे कि क्या हुआ आखिरकार जो उस आदमी ने अपने बूढ़े बाप की नसीहत को जब परखा तो उसने क्या पाया। आखिरकार सच सच होता है, झूठ झूठ होता है। आखिरकार किसकी जीत होती है? सच्चाई की। यही कहानी भी है, इसमें यही सबक है। और हमें भी इन लोगों का ज़िंदगी में कभी सामना हो जाएगा या हुआ है या होने वाला है। इसलिए हमें जो बड़े हैं उनसे हमें तजुर्बात सीखनी चाहिए ताकि हमें भी ज़िंदगी का एक रसी तजुर्बा, क्योंकि ज़िंदगी तजुर्बात से बनती है। ज़िंदगी तजुर्बात से क्या इंसान की ज़िंदगी तजुर्बात की बिना पर बहुत खूबसूरत ज़िंदगी, बहुत हसीन ज़िंदगी, बहुत हसीन लम्हात इंसान हासिल कर पाता है, क्योंकि तजुर्बात से ही इंसान अच्छी ज़िंदगी गुजारना सीखता है। चलो प्यारे बच्चों, आज हम इस लेसन का आखिरी पैराग्राफ पढ़ेंगे और इससे ही हम इस लेसन का इख्तिताम भी करेंगे। और जो पिछले 2 पैराग्राफ मैंने पढ़े हैं, उम्मीद है बच्चों आपने दोहराए होंगे 2-3 दफ़ा, ताकि क्योंकि उर्दू एक आसान ज़बान है, ये हमें बिल्कुल समझ आती है। इसमें हमें ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं, जैसे थोड़ा बहुत इंग्लिश में हमें दिक्कत हो रही है, लेकिन उर्दू के लिए हमारे पास ऐसी ज़हानत है कि हम इसको आसानी से समझ पाते हैं। चलो शुरू करते हैं प्यारे बच्चों। आजमाइश शरत लेसन, पेज नंबर ऑफ 67 अपने उर्दू का ओपन कीजिए और हम पढ़ेंगे। ऊपर आप देखो, दोस्ती का रिश्ता क्या होता है। प्यारे बच्चों, वहाँ से हम शुरू करेंगे। दोस्ती का रिश्ता क्या होता है, वहाँ पर सवालिया निशान है, नोट ऑफ इंटरोगेशन जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में। ये बात उसने कभी सोची नहीं थी, चनाचे उसने अपने फ़राइज़, मनसबी और इनाम के लालच में पुलिस को खबर कर दी और पुलिस के अमले को लेकर अपने दोस्त के घर की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में उसने अपने दोस्त को घर की तरफ जाते हुए देखा तो उसने पुलिस के अमले को कातिल की निशानदेही कराते हुए ये दरख्वास्त की वो इससे अपने दोस्त का सामना करने की अजियत से बचाए रखे। ये कहकर कोई एक तरफ को छुप गया और पुलिस ने जवान को गिरफ्तार करके थाने पहुंचा दिया। थानेदार इश्तिहारी मुलजिम को देखकर खुशी से फूला न समाया था तो उसने फौरी तौर पर तफ्तीशी अमले को मुलजिम से इकबाल जुर्म करवा कर मकतूल का सर और आलात कत्ल वगैरह बरामद करने का हुक्म दिया। ये सुनकर नौजवान ने, जो किसी तरफ भी कातिल दिखाई नहीं देता था, थानेदार से कहा, हुजूर आप मेरे साथ मेरे घर तशरीफ ले चलें, आला कातिल और सर पाँव दोनों की निशानदेही करूँगा। थानेदार नौजवान के मुंह पर एक ज़ोरदार थप्पड़ रसीद करते हुए गिरजा मज़ा करते हुए नौजवान ने दिल बर्दाश्त लहजे में जवाब दिया, जनाब मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, आप मुझे मेरे घर तो ले चलें। थानेदार नौजवान को साथ लेकर उसके घर पहुँचा तो नौजवान की निशानदेही पर गड्ढे में से वो थैला बरामद किया गया जिसमें सर पाए रखे हुए थे। नौजवान ने थानेदार से मुखातिब होकर कहा, हुजूर मकतूल का सर तो आपने मुलाहिजा फरमाया, अब आला कातिल बाकी हैं। इनमें से एक आला तो मेरी बीवी है जिससे आजमाने के लिए मैंने ये ढोंग रचाया, और दूसरा आला आपका मुखब्बिर है जिसे आजमाए बगैर मैंने दोस्त बनाया था। अब थानेदार समझ गया कि सारा किस्सा महज आजमाइश का था। चलो बच्चों,
یہ پہ بڑ سبق آموز پیراگراف ات مز یعنی اس پتمو دہو پہ پوڑ آز پڑھو امیک پور نچوڑ کہ کیا گژھان زندگی مز کت پٲٹھۍ انسان ہیٚچھان. دوستی کا رشتہ کیا ہوتا ہے؟ دوستی کا رشتہ کیا ہوتا ہے؟ دوستی بچو دوستی پائی یتھ أسۍ وَنان چھِ فرینڈشپ کیا رشتہ یہ اخ عام فام رشتہ آسان کینٛہہ بلکہ دوستی باتوں سے نہیں مال سے نہیں بلکہ دل سے ہونی چاہیے. اور دوستی کبھی امیری غریبی ذات پات یا باقی جو بھی نجی معاملات ہیں ان کو ایک طرف چھوڑ کر دوستی ہر ایک باؤنڈری کو کراس کرتا ہے. ان تمام ذات پات تمام بندن دوستی پھٹراوان اور دوستی کس تہ نفرس ہیکا گژھت بلا مذہب ملت کسی کے درمیان بھی دوستی ہو جائے. لیکن کیا دوستی؟ لیکن یہ دوستی کیا ہونی چاہیے؟ مخلص دوستی جس میں کوئی لالچ کوئی ہرس نہیں ہونا چاہیے. اور یہ دوستی مز کیا وچو امس دوست اب ہم دیکھیں گے یہ کون سا دوست تھا. یہ بات اس نے کبھی سوچی نہ تھی. دوستی ہند رشتہ کوتا بہترین کوتا مقدس کوتا مقدم کوتا اعلیٰ آسان. یہ کت اس نے زہاں تہ ام سندس ذہنس مز وسمس بلکہ وہ جو ان کے درمیان جو دوستی تھی اس نے کیا سیاہ کے والے نے اس کے ساتھ مخبری نے جاسوسی والے نے اس کے ساتھ کیا دوستی کی تھی وہ زبانی مفادات کی بنا پر تھی. یعنی مفادات کی دوستی تھی وہاں پر. چنانچہ اس نے اپنے فرائض منصبی اور انعام کے لالچ میں پولیس کو خبر کر دی اور پولیس کے عملے کو لے کر اپنے دوست کے گھر کی طرف روانہ ہوا. اور یتھی ام سن خانداری کات ون تو اس نے وہاں پر دوستی کو وہیں چھوڑ دیا. دوستی کو لات ماری. دوستی ہن کانٛہہ تہِ خیال بلکہ دوٚپُن یہِ ہسا چھِ میٛٲنۍ ڈیوٹی کانٛہہ تہِ راز سرکارس تام واتناوُن اور بیٚیہِ انعامٕچ لالٕچ بوٗزِتھ کیٛازِ انعامٕچ لالٕچ ٲس آلریڈی دِژمٕژ تِہنٛدیو گرِکیو دونوں اکھ پنُن کٲم یُس جاسوٗسی ہُنٛد کرو اوس أمۍ تھوٚو یہِ مد نظر بیٚیہِ تھوٚوُن انعامٕچ لالٕچ مد نظر اور اس نے کیا पुलिस को खबर कर दी और पुलिस को दोस्त के घर की तरफ रवाना कर दिया. यानी अम तुल पुलिस सदन हुलि बहमो कुस तस नफर सुन कतिल युस ओत्र मोरमुत यस कलहर नमज गो. ये पकान वत समख्या वत पे पकान चूंकि ये जान पुलिस वोल जान अम दोस्तस कह अमिस पे दूरे नजर कस पे पन्नस दोस्तस पे कि दोस्त उसको कुन पकान पन्नस घरस कुन पन्नस वाल अयालस कुन पकान. और अम वोन दूरे पुलिस वाल हो नफर हो कातिल हो तुम गो अमिस नश मगर बह हेक अम सुन सामन कर अम सुन घर हेक बह गि तुम थो अमिस पीछा तो तुम रटोन यह और बह बेहमो चूर यह बो तथ गो नी तमिस ब्रो कन गो नी कैज अमिस मा लग पाई. ये कहकर वो एक तरफ छुप गया. यह ब्योट अकिस जाए सू तो पुलिस गई तो ओन यह नौजवान गिरफ्तार तो कोर थानस मज बन ओन थानस मज रटित. इस थानदार अत चूंकि यह इश्तहार मुलजिम यानी इश्तहारन पे दितमुत कि फल नफर कतिल मगर गब यह लगान कह यु थानदारन तु वुच कि वो मुलजिम से ओन यह गो वारिया खुश. यह थानदार गो मुनिश गो वारिया खुश अमिस वुचित कि कतिल से ओन रटित. और अम कोर फूद तौर तफ्तीश अमल यानी अत कार्रवाई कानूनी लवाजमात इकबाल जुर्म वगैरह तो बे मकतूल सं कल अम सद आलात बे वगैरह अन से फूदी तौर पे कर इकबाल जुर्म यानी कतल सा मे कोर्मुत कुस हेरान जिम यह नफर. युथु यह बोझ इस नफर चूंकि अमिस पूर पाई मे यह तन कहें क्योंकि इसने एक डोंग रचाई थी. इसने एक मतलब अपने बाप का जो उसने नसीहत की थी उसको करने के लिए सब कुछ किया था. कातिल दिखाई नहीं देता था. ये कुन वक्त बिचोर बसा पन पान बेगुन थानदार
سے کہا حضور آپ میرے ساتھ میرے گھر تشریف چلیں میں اعلیٰ قتل اور سر پائے دونوں کی نشاندہی کروں گا اس ونان أمس تھاندار صٲب جناب ژٕ ٲسے میون گھر بہٕ ہسا دِمے ژےٚ دۄنوَے سر پاے سورُے دِمے بہٕ یِم تہِ اعلیٰ قتل بیٚیہِ یِم سۭتۍ نفر قتل چھِ آمُت کرن تِم سٲری چیٖز سے دِمہٕ بہٕ سُہ کرے نِشان ژٕ نہِ سا میون مےٚ پکناو ژٕ پنُن گھر بہٕ ہاوے ژےٚ تھاندار نے جوان کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ رسی کر دپان أمۍ تھاندارن تُل أمِس کھوٚت زبردست شرارت أمۍ دوٚپ یہِ کیٛاہ ژٕ کیٛاہ مزاق کران أمۍ تُل تھپھیر تہٕ کوٚرُن أمِس ترٛوونَس زبردست تھپھیر یہِ پیوٚو بِچور ؤسِتھ مزاق ژٕ کیٛاہ مزاق کران چھُکھ ژٕ تھانس منٛز چھُکھ ییٚتہِ چھُکھ کران مزاق نوجوان دل برداشت لہجے میں جواب دیا نوجوان کوٚر گوٚو أمِس زبردست یعنی أمِس ووت بوٚڑ دِلس وۄنۍ ٹھیس دپان چھُس جناب بہٕ چھُس نہٕ مزاق کران کینٛہہ آپ مجھے میرے گھر تو چلیں کم از کم تُہۍ نِیِو مےٚ اکھ آزٲدی دِیِو تُہۍ مےٚ تُہۍ نِیِو مےٚ گھر تام بہٕ ہاومو تۄہہِ سورُے تھاندار نوجوان کو ساتھ لے کر اس کے گھر پہنچا وہ اصلی تہٕ ٲخٕر کار تُل تھاندار نِس سۭتۍ وۄتھۍ گٔے یِہُنٛد گرٕ تہٕ نوجوان نِیہِ تٔتھی دۄبَس نِش یَتھ دۄبَس منٛز أمۍ سُہ ٹھیلہٕ اوس ترٛوومُت کَتھ منٛز دۄبَس منٛز تَتھ منٛز کیٛاہ ٲس أمۍ ترٛٲومٕژ تِمَے تَتھ پُجِس نِش تِم یِم چیٖز تِم ٲسۍ أمِس پاجہِ 4 تہٕ کَلہیر نوجوان نے تھاندار سے مُخاطب ہو کر کہا ووٚنُس نوجوان دوٚپُس رَٹ یہِ چیٖز چھِ سُہ لَٹہِ کھول اَتہِ کیٛاہ وٕچھو وہاں پر کچھ نہیں تھا اور نوجوان ووٚن أمِس تھاندارس کیٛاہ ووٚننَس حضوٗر جناب مقتوٗل کا سر تو آپ یہ ملاحظہ فرما لیا دوٚپُس وٕچھتھا ژٕ وۄنۍ کیٛاہ چھِ یہِ مقتوٗل سُنٛد یعنی یُس قتل گوٚمُت نفر چھِ أمۍ سُنٛد سر پاے وٕچھتھا ژٕ وۄنۍ اعلیٰ قتل باقی وٕچھ اعلیٰ تہِ قاتل وۄنۍ کٕمو چھِ کوٚرمُت یہِ قتل وۄنۍ چھِ تِم ہاوٕنۍ ان کی نشاندہی کرٕنۍ ان میں سے ایک اعلیٰ تہٕ میری بیوی ہے دوٚپمَس یِمن اعلیٰ قاتلن منٛز چھِ اکھ میٲنۍ خانداری گٔے اکھ جسے آزمائی کے لیے میں نے ڈھونگ رچایا اور دوسرا اعلیٰ آپ کا وہ مخبر ہے جسے آزمائے بغیر میں نے اپنا دوست بنایا تھا تھاندار سمجھ گیا کہ یہ سارا قصہ آزمائش کا تھا چونکہ یُس یہِ تھاندار اوس یہِ اوس واریاہ دانا تہٕ دوٚپنَس یعنی یہِ ہوومَے مےٚ ژےٚ کَلہٕ وٕچھُتھ ژےٚ مقتوٗل سُنٛد وۄنۍ کیٛاہ چھِ اعلیٰ قاتل قاتل کُس اعلیٰ تہِ قاتلَن منٛز چھِ گۄڈٕنٮ۪تھ میٛٲنۍ بیوی یعنی میٛٲنۍ خانداری کیٛازِ تٔمِس اَزماونہٕ خٲطرٕ اوس مےٚ یہِ جال بِچھومُت کیٛاہ اوس بِچھومُت مےٚ پَنٕنۍ خانداری اَزماونہٕ خٲطرٕ اوس مےٚ یہِ جال بِچھومُت تاکہِ بہٕ کَرٕ تٔمِس پٮ۪ٹھ پوٗرٕ آزمٲیش تٔمِس منٛز کۭژاہ دانٲیی چھِ تٔمِس منٛز کوٗتاہ رازدٲری ہٕنٛدۍ گُن چھِ اور دوٗسرا یُس دوٚیِم أمۍ قاتلُک آلات چھِ سُہ چھُ تُہُنٛد سُہ مُخبر ییٚمۍ تۄہہِ اطلاع دِژنو یعنی پُلیٖس وول سُہ یا کہ یُس میون دوس اوس جسم آزمائے بغیر یُس مےٚ آزماونہٕ روٚستُے پَنُن دوست اوس بنومُت اب تھاندار سمجھ گیا تھاندار سا سمجھ کہ یہ سارا قصہ محض آزمائش کا تھاندارس تہِ آو یہِ سمجھ یہِ چھُنہٕ اوسمُت یہ سچ نہیں ہے بلکہ یہ چھُ اوسمُت محض اکھ آزمائش اکھ ایکسپیرمنٹ اکھ کہ اور اس نوجوان نے بھی تھاندار سے بالکل خلوص نیت سے کہا کہ میں نے اپنے جو میرا بوڑھا باپ تھا اس کی نصیحت کو پرکھنے کے لیے میں نے کیا تھا اس کے بعد اس کو وہاں سے رہا کیا جاتا کیونکہ اس نے قتل نہیں کیا تھا اور اس لیے آخر کار سچ ہی ہوتا ہے تو سچ جیت گیا تو وہ وہاں اس کو بالکل رہا کیا گیا کیونکہ وہ اس کے پاس کوئی جرم نہیں FIR اوس نہٕ تٔمِس کینٛہہ اس کے بعد اس کو کیا رہا کیا گیا گوٚو بچو تۄہہِ اوس سمجھ کہ کیٛاہ نصیحت لٔج اَسہِ کہ اَمہِ کہانی نِش کیٛاہ ہیوٚچھ اَسہِ کہ گۄڈٕنٮ۪تھٕے کہ آزماونہٕ بغٲر کانٛہہ پَنُن دوست بناوُن یہِ بھی نادانی ہے اور یِم پَنٕنۍ قریٖب تریٖن رِشتہٕ دار چھِ تِمن پٮ۪ٹھ تِمن تہِ ہر وقتہٕ تِمن پٮ۪ٹھ نظر تھاوٕنۍ تِمن تہِ وَنٕنۍ سُے کَتھ یُس چھُ اور قریٖب تریٖن کَتھ یہِ ساروی کھۄتہٕ رازدٲری ہٕنٛز کَتھ پنٕنۍ عزیٖر اقاربن نِش تہِ دہراوٕنۍ کینٛہہ امید ہے بچوں آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا آپ اس لیسن کو پھر سے دہرائیں گے شروع سے ہی آپ اس کو پڑھیں گے تاکہ آپ کے ذہن میں اس کی کیا پورا لیسن آپ کو یاد ہو جائے اس کا خلاصہ باقی وسلام تھینک یو ویری مچ